बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं आज की हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान डट गए, IMF का दबाव मुस्तरद कर दिया। सिंध भर में सरकारी व निजी कॉलेजेस 13 मार्च तक बंद रहेंगे, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अब कुछ बुरा हुआ तो इतनी कुव्वत से वापस अफगानिस्तान जाएंगे जो किसी ने पहले कभी न देखी होगी। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने तहलका खेज ऐलान कर दिया। तुर्की ने अपना बदला लेना शुरू कर दिया, शामी फजाइया के 2 तैयारों को मार गिराया। अमेरिका तालिबान अमन मुआहिदा, ईरान ने मुखालफत कर दी, खुलकर मैदान में आ गया। अमन मुआहिदे के बाद अफगान सदर ने बैनुल अफगान मुज़ाकरात के लिए तालिबान की पेशगी शराइत मुस्तरद कर दी। भारत की परेशानियों में मजीद इजाफा, चीन ने 1 माह के लिए अक़वाम मुत्तहिदा सेक्रेटरी काउंसिल की सदारत संभाल ली। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो ने अमन मुआहिदे में कैदियों की रिहाई की शिक न होने के अफगान दावे को मुस्तरद कर दिया। हुकूमत का नवाज शरीफ को डिपोर्ट करने के लिए बरतानवी हुकूमत को खत लिखने का फैसला। वजीर आजम इमरान खान को अमन का नोबल इनाम देने का मुतालबा ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन गया। पाकिस्तान और दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलिएगा। नाजरीन, अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में लाजमी कीजिएगा। हेडलाइंस आपने जानी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। वजीर आजम इमरान खान ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम न करने के हवाले से IMF और वजारत खजाना का दबाव मुस्तरद कर दिया। पेट्रोलियम मसनूआत कम होने से मुतल्लिक अंदरूनी कहानी सामने आ गई। न्यूज रिपोर्ट के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के लिए डट गए। जराये का कहना है कि IMF और वजारत खजाना चाहता था कि पेट्रोल, बिजली और गैस कीमतें बढ़ाएं, ताहम वजीर आजम इमरान खान ने कीमतें कम न करने की एडवाइस मानने से इनकार कर दिया। जराये के मुताबिक वजीर आजम इमरान खान ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम न करने के हवाले से IMF और वजारत खजाना का दबाव मुस्तरद कर दिया और पेट्रोलियम कीमतों में कमी के लिए बराह रास्त हदायत जारी कर दी। वजीर आजम इमरान खान का कहना था कि बिजली और गैस की कीमतों में भी इजाफा नहीं होना चाहिए। गुज़िश्ता हुकूमत पहले ही गरीबों को लूट चुकी, अब मजीद गरीब तबके का मजीद इस्तेहसाल नहीं होने दिया जाएगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। सिंध भर में सरकारी व निजी कॉलेजेस 13 मार्च तक बंद रहेंगे, जिसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक कोरोना वायरस के सबब वजीर आला सिंध ने सूबे भर में तलीमी इदारों को बंद रखने का फैसला कर लिया। सेक्रेटरी महकमा कॉलेज एजुकेशन ने कॉलेजेस बंद रखने का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया। सिंध भर में तमाम कोचिंग सेंटर्स भी 13 मार्च तक बंद रहेंगे। सिंध के तमाम अजला में कोचिंग क्लासेस भी मुअत्तल कर दी गई हैं। जराये का कहना है कि वजीर आला सिंध ने तमाम अजला की इंतजामिया को इकदामात की हदायत कर दी। महकमा तालीम के मुताबिक कोचिंग सेंटर खोलने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अफगान अमन मुआहिदे को सूदमंद करार देते हुए कहा है कि अफगानिस्तान के पड़ोसी ममालिक को इस्तेहकाम के लिए मदद करना चाहिए। हर कोई जंग से थक चुका है, अब अपने फौजियों को घर वापस लेकर आ रहे हैं। ताहम अगर अब भी कुछ बुरा हुआ तो इतनी कुव्वत से वापस अफगानिस्तान जाएंगे जो किसी ने पहले कभी नहीं देखी होगी। मुस्तकबिल करीब में तालिबान रहनुमाओं से मुलाकात करूंगा। इस बात का सेहरा अमेरिका के सर जाता है कि इसने अफगानिस्तान की मदद की कि वो अमन की जानिब आगे बढ़े। गैर मुल्की खबर अदारे के मुताबिक व्हाइट हाउस में खिताब के दौरान अमेरिका और अफगान तालिबान के दरमियान कतर में होने वाले अमन मुआहदे पर अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रद्द अमल का इजहार करते हुए कहा है कि ये वक्त अपने फौजियों को वापस घर लाने का है, जबकि मुस्तकबिल करीब में तालिबान रहनुमाओं से मुलाकात भी करूंगा। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। तुर्की ने सरहदी शहर अदलब की हदूद में शामी फजाइया के 2 तैयारों को मार गिराया। शाम के सरकारी मीडिया का कहना है कि तैयारों की तबाही में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ और दोनों तैयारों के पायलट्स बाहिफाजत एजेक्ट कर गए।
الجزیرہ ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق ترکی نے شمال مغرب ادلب پر ایک ایسے وقت میں 2 شامی طیاروں کو مار گرایا جب شامی فوج نے خطے میں ترکی کا ایک ڈرون طیارہ تباہ کیا تھا۔ اتوار کے روز ترک وزیر دفاع نے اپنی ٹویٹ میں کہا تھا کہ انہوں نے اپنے ڈرون کا بدلہ شام کے 2 Su-24 جنگی طیارے گرا کر لے لیا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں ایران کی جانب سے امریکہ اور طالبان کے مابین طے پانے والے معاہدے کو مسترد کرتے ہوئے اسے غیر قانونی قرار دے دیا گیا۔ اتوار کے روز ایران کی جانب سے امریکہ طالبان معاہدے پر رد عمل جاری کر دیا گیا، جس میں کہا گیا ہے کہ ہفتے کے روز امریکہ اور طالبان کے مابین ہونے والے معاہدے کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ ایران اس معاہدے کو مسترد کرتا ہے کیونکہ یہ امریکی فوجیوں کی افغانستان میں موجودگی کو قانونی قرار دینے کی کوشش ہے۔ ایران کی وزارت خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکہ کے پاس ایسا کوئی قانونی حق موجود نہیں کہ وہ امن معاہدہ کرے یا افغانستان کے مستقبل کا فیصلہ کرے۔ ایران افغانستان میں امن کے لیے اٹھائے گئے ہر اقدامات کا حامی ہے، لیکن امن صرف اسی وقت ممکن ہوگا جب بین الافغان مذاکرات ہوں گے اور ان میں پڑوسیوں کے مفادات کا بھی خیال کیا جائے گا۔ ایران نے افغانستان سے غیر ملکی افواج کے انخلاء کا مطالبہ دہرایا اور کہا ہے کہ افغانستان سے غیر ملکی افواج کے خروج کے لیے ایران ہر قدم اٹھائے گا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغان صدر اشرف غنی نے 10 روز کے اندر 5000 قیدیوں کی رہائی کا طالبان تنظیم کا مطالبہ مسترد کر دیا اور کہا ہے کہ بین الافغان مذاکرات کے لیے کوئی پیشگی شرائط قبول نہیں ہے۔ امریکہ اور طالبان کے درمیان قطر کے شہر دوحہ میں ہفتہ کو ہونے والے امن معاہدے کے ایک روز بعد صدارتی محل میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے اشرف غنی کا کہنا ہے کہ 5000 قیدیوں کی رہائی کا کوئی وعدہ نہیں کیا گیا۔ اس معاملے کو طالبان کے ساتھ مذاکرات کے ایجنڈے میں شامل کیا جا سکتا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں چین نے ایک ماہ کے لیے اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل کی صدارت سنبھالی۔ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سیکورٹی کونسل کی سربراہی چین کے ہاتھ آنے پر بھارت پریشان ہو گیا۔ چین کے صدارت سنبھالنے کے بعد بھارت نے اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل میں سرگرمیاں تیز کر دیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق چین نے ایک ماہ کے لیے اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل کی صدارت سنبھالی۔ آرٹیکل 370 کے خاتمے کے بعد سیکورٹی کونسل کی سربراہی چین کے ہاتھ آنے پر بھارت شدید پریشان ہو گیا۔ وسط جنوری میں چین نے تیسری بار مسئلہ کشمیر بند کمرہ اجلاس میں اٹھایا تھا۔ چین کے صدارت سنبھالنے کے بعد بھارت نے اقوام متحدہ سیکورٹی کونسل میں سرگرمیاں تیز کر دی۔ اگست سے جنوری تک چین سیکورٹی کونسل میں 2 بار مسئلہ کشمیر بھی اٹھا چکا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں امریکی وزیر خارجہ نے امن معاہدے میں قیدیوں کی رہائی کی شک نہ ہونے کے افغان دعوے کو مسترد کر دیا۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے کہا ہے کہ اس سے پہلے بھی دونوں طرف سے قیدیوں کی رہائی کا عمل ہوا، ہم آگے بڑھنے راستہ ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا کہنا تھا کہ دوحہ میں امریکی فوجیوں کے انخلاء کا معاملہ تاریخی تھا۔ معاہدہ طالبان کی طرف سے شدت کم کرنے کے لیے تفصیلی وعدوں پر مشتمل ہے۔ امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو کا کہنا ہے کہ امید ہے آنے والے دنوں میں افغان حکومت اور طالبان کے مابین بات چیت کا آغاز ہوگا۔ واضح رہے کہ افغان صدر نے 5000 قیدیوں کی رہائی کے لیے طالبان کا مطالبہ مسترد کر دیا تھا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں حکومت نے سابق وزیر اعظم نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کے لیے برطانوی حکومت کو خط لکھنے کا فیصلہ کر لیا۔ نیوز رپورٹ کے مطابق معاون خصوصی فردوس عاشق عوان نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت نے نواز شریف کو ڈیپورٹ کرنے کے لیے برطانوی حکومت کو خط لکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ پنجاب حکومت کی رپورٹ کے بعد وفاقی حکومت آئندہ ہفتے برطانوی حکومت کو خط لکھے گی۔ خط میں نواز شریف کو ڈیپورٹ کر کے پاکستان بھیجنے کی استدعا کی جائے گی۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کو امن کا نوبل انعام دینے کا مطالبہ ٹویٹر پر ٹاپ ٹرینڈ بن گیا۔ صارفین نے کہا ہے کہ عمران خان نے افغان امن معاہدے میں اہم کردار ادا کیا۔ انہوں نے بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر بنانے کے لیے بھی ہر ممکن اقدامات کیے۔ گورنر پنجاب چودھری سرور نے بھی وزیر اعظم عمران خان کو امن کا نوبل انعام دینے کا مطالبہ کر دیا۔
گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ افغان امن کے لیے عمران خان کی قیادت میں پاکستان کا تاریخی اور فیصلہ کن کردار ہے۔ طالبان امریکہ امن معاہدہ وزیر اعظم عمران خان کے اصولی موقف کی جیت ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔